रहीम जी व्यूअर्स, आप देख रहे हैं गुड न्यूज़ टीवी। और जो नए आने वाले दोस्त हैं वो ख़ास तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर भी करें। व्यूअर्स, आज जो मैं आपसे स्टोरी शेयर करूंगा वो बड़ी दिलचस्प और बड़ी खुशाइंद और दूसरी तरफ से वो एक भयानक अंजाम भी है। बहरहाल इस स्टोरी को आप सुने, समझें और इससे इबरत हासिल करें। जो नए आने वाले लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हरीम शाह की ये स्टोरी है जिसने लोगों को बेइज्जत किया, जिसने लोगों की इंसल्ट की, जिसने हमारी जो यंग पॉपुलेशन है, यंग जनरेशन है, उनको एक नया ट्रेंड दिया, एक नया सबक दिया, एक नई आज़ादी का माइंडसेट दिया। ये उसकी स्टोरी है। हरीम शाह पिछले चंद दिनों में बड़ी उसकी स्टोरी जो है वो गर्दिश कर रही है। वो कभी आता है खबरों में कि वो जनाब बड़ी फंसी पड़ी है, वो बड़ी परेशान है, वो उसकी वीडियो वायरल हो गई है, उसका ये हो गया है, वो हो गया है। कुछ दिन तो वो इस तरह बातें शातें होती रही हैं। उसने कोई हमारे जो अदारे हैं साइबर क्राइम के हवाले से FIA का ये मतलब अदारा, उससे और दीगर उसने कोई अपना राब्ता भी किया है। तो इस तरह की खबरें गर्दिश है। आज मैं आपसे जो स्टोरी शेयर करूंगा कि हरीम शाह ने बाकायदा परसों FIR करवा दी है अपनी। उसकी कज़न भी बताई जाती थी, उसकी दोस्त भी बताई जाती थी। बहरहाल उसकी सिंपथीज़ पिछले दौर में, पिछले चंद सालों में, पिछले मतलब वक़्त में उसके साथ रही हैं, जिसका नाम है आयशा नाज। आयशा नाज के बारे में बताया जाता है कि वो 2 बच्चों की माँ है, शादीशुदा लड़की है। और उसका एक बकौल हरीम शाह के उसका एक बॉयफ्रेंड है जिसका नाम है जनाब बहादुर शाह अब्दुल्ला। बहादुर शाह अब्दुल्ला बकौल हरीम शाह के, यानी ज़ाहिर है हम तो नहीं ये अभी कह रहे, ये हरीम शाह कह रही है कि वो शहरयार अफरीदी साहब का अपने आप को कज़न कहता है, रिश्तेदार कहता है। और इस हवाले से आयशा नाज के साथ उसका अफेयर है, वो उसका बॉयफ्रेंड है। उन्होंने दोनों ने पहले तो आयशा नाज की इसके साथ बहुत ज़्यादा बनी हुई थी, बहुत ज़्यादा सारे ये जितने भी काम जो भी, वो ज़ाहिर है उनको आज़ादी है, ऐसा कोई मसला नहीं है। वो करती थी, वो इकट्ठे करती थी, वो अच्छे करती थी, बुरे करती थी, वो उनकी एक अपनी प्राइवेसी है, हम उस पर बात नहीं करते। लेकिन अब चूँकि ये इनका थोड़ा सा आपस में थोड़ा बहुत क्लैश हुआ है, तो उस वजह से अब बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। मिसाल के तौर पे ये कह रही हैं हरीम शाह साहिबा कि नाज, आयशा नाज और वो इसके बॉयफ्रेंड बहादुर शाह अब्दुल्ला अफरीदी साहब कह लें, वो उसके घर गए। वहाँ जाकर कुछ बातें शातें हुई हैं, कुछ तलखियाँ हुई हैं, कुछ नाज़ेबा किस्म की हरकत उसने करने की मेरे साथ कोशिश की है, हरीम शाह के साथ, यानी कि। तो वहाँ से ये जो मामला है ये चल पड़ा है। यानी उससे पहले उसने उसके कार्ड चोरी किए हैं हरीम शाह के, आयशा नाज ने। इस तरह उसके साथ को पहले जो मामलात थे, वो कहती वो मेरे लिए जो माली या पैसों के हवाले से जो उसने मेरे साथ 19-20 की है, वो मेरे लिए कोई मसला नहीं है। मैं ऐसी चीज़ों को इग्नोर करती हूँ और कर दिया मैंने उसके ऊपर कोई मामला नहीं उठाया या कोई FIR नहीं करवाई। बहरहाल अब क्योंकि उसने मेरी इज़्ज़त को हाथ डालने की कोशिश की है, मुझे बदनाम करने की कोशिश की है, उसने मुझे ये मेरी वीडियोज़ जो हैं वो 1-2 वायरल की हैं और करने की कोशिश आइंदा भी वो इरादा रखती है। मेरी कुछ वीडियोज़ जो मुझे ब्लैकमेल करने के लिए वो वीडियोज़ मंजर-ए-आम पर लाना चाहती है। तो इस तरह के जो हथकंडे आयशा नाज इस्तेमाल करना चाहती है या उसने कुछ किए हैं, उस हवाले से उसने साइबर क्राइम सेल जो एक FIA का अपना अदारा है, एक शोबा है, उससे उसने रब्ता किया। वहाँ उसने FIR कटवाई और वो बड़ा अप्रिशिएट कर रही है हमारे अदारों को कि
ہمارے جو ادارے ہیں پاکستان کے وہ اس کے ساتھ کھڑے ہیں، قانونی لحاظ سے وہ میرے ساتھ بڑا کوآپریٹ کر رہے ہیں، میرے ساتھ وہ اچھا سلوک کر رہے ہیں، میں سلوٹ پیش کرتی ہوں۔ اسی طرح اب میں چھوٹی سی ویورز آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ ہم میڈیا پرسن لوگ ہیں، ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ عائشہ ناز تو اس کا ایک سجا کھبا بازو تھی حریم شاہ کی، اور ایک کھٹک جو لڑکی ہے دوسری۔ بہرحال اصل میں جو چیز ہے وہ یہ ہے ہمارے نزدیک کہ اس حریم شاہ صاحبہ نے جو کچھ زیادتیاں بھی کی ہے اخلاقی طور پر، جس طرح کہ مفتی قوی صاحب ان کا کریکٹر کیا ہے، ہمیں کسی کی ذاتیات سے کچھ نہیں لینا۔ اصل میں کسی بندے کو بلانا، وہ بے شک مرد ہو بے شک عورت ہو، ہر بندے کی عزت جو ہے وہ برابر ہوتی ہے۔ یہی حریم شاہ صاحبہ نے جب مفتی قوی صاحب کو باقاعدہ ان کی جو ویڈیو کال لیک ہوئی، اس میں یہ اس کو پیسوں کی آفر کرتی ہیں کہ اس طرح ایک پروگرام ہے، وہ آپ کو دینا ہے، وہ اپنے کرنا ہے، اس کے عوض ہم آپ کو پیسے بھی دیں گی، پے کریں گے۔ 50,000 روپیہ میں نے آپ کے اکاؤنٹ میں لگوا دیا ہے۔ اس نے بھی ڈیمانڈ کی کہ 50,000 روپے میرے اکاؤنٹ میں لگوا دیں۔ اس نے کہا جی 50,000 میں آپ کے اکاؤنٹ میں لگوا دیتی ہوں، آپ کا ٹکٹ بک کروا دیتی ہوں، آنے جانے کا یہ ہے وہ ہے، آپ آئیں۔ بہرحال یہ پچھلے دنوں میں بڑی سٹوری چلی، پھر اس کو بلوا کر اس کو انتہائی غلط طریقے سے اس کو بے عزت کیا۔ بعد میں بڑی رپورٹیں آئیں کہ جناب ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے، کسی نے کہا جی وہ اسی طرح فیمیلز کے ساتھ رہنا پسند کرتے ہیں۔ بہرحال وہ ایک مفتی کی ڈگری رکھتے ہیں، ایک دینی شخصیت تھے، ان کے ساتھ جو انہوں نے کیا وہ ہم اخلاقی طور پر اس کو کنڈیم کرتے تھے، آج بھی کرتے ہیں۔ آج وہی حریم شاہ صاحبہ جن کے ساتھ عائشہ نامی جو ان کی فرینڈ تھی، ان کی کزن بھی شاید کہتے تھے، تو بہرحال اس نے جو کیا وہ حریم شاہ کو خود اچھا نہیں لگا۔ یہی چیز ہوتی ہے، ہم اس کو یہ کہتے ہیں، اس سٹوری کو، اس بات کو، اس معاملے کو، کہ اس طرح کے جو ایک دوسرے کے اوپر ذاتیات قسم کے اخلاقی طور پر ہم کسی کو نہ اچھالیں۔ یا تو کوئی بندہ لمٹس کو کراس کر رہا ہے، حد کو کراس کر رہا ہے، آپ کو خدا نہ خواستہ مطلب کوئی وائلیشن کر کے آپ کے ساتھ کوئی نازیبہ حرکت، بات، گفتگو کرتا ہے، تو وہ تو آپ اس کو روک سکتے ہیں، کنڈیم کر سکتے ہیں، اس کے اوپر قانونی کارروائی کا حق رکھتے ہیں۔ لیکن کسی کے ساتھ اخلاقی طور پر کسی کو ہم بلائیں، بے شک وہ مرد ہو بے شک وہ عورت ہو، ہر شخص کی جو عزت نفس ہے وہ ایک مقام رکھتی ہے، وہ کسی کو پامال نہیں کرنی چاہیے۔ اب حریم شاہ صاحبہ کہتی ہے کہ میری FIR ہو چکی ہے عائشہ ناز اور میں بھی اس کے جو اس کا فرینڈ ہے، جو ان کے بقول کہ اس کا بوائے فرینڈ ہے یا اس کا فرینڈ ہے یا اس کا دوست ہے، یا اس سے جو بھی جائز ناجائز یہ تو باتیں حریم شاہ صاحبہ کر رہی ہیں۔ اب یہ قانون کے جب کٹہرے میں جائیں گی، FIA کے پاس جائیں گی، پھر اس کا وہ سارا اپنی انکوائری کریں گے، اور پھر وہ ظاہر ہے ایک یہ معاملہ عدالت میں جائے گا، اور وہاں فیصلہ ہوگا کہ غلط کیا ہوا، اچھا کیا ہوا، یا کس نے کیا، کیوں کیا۔ تو یہ آج ایک کچھ لوگ تو اس کو بڑا کہہ رہے ہیں کہ یہ اس نے کیا تھا، اس کے ساتھ ہونا تھا، لیکن کچھ لوگ اس کو ایک خاتون کے طور پہ کہ یہ اچھا نہیں ہوا۔ تو ہم بھی یہی سمجھتے ہیں کہ کسی کے ساتھ بھی زیادتی جو ہوتی ہے وہ اچھی بات نہیں ہے۔ بہرحال حریم شاہ اپنا قانونی حق رکھتی ہیں، لیکن عائشہ کے پاس بھی جو جواز ہے پیش کرنے کا وہ FIA میں بھی پیش کریں گی، دیگر فورم پر بھی جہاں ان کو حریم شاہ صاحبہ بلائیں گی، ظاہر ہے وہ بھی اپنا موقف پیش کریں گی۔ اب میں اپنے ناظرین سے یہ کہوں گا کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ایسی آئندہ جو اپڈیٹس آئیں گی وہ ہم آپ کو دیتے رہیں گے۔ آپ اب یہ میں اینڈ کرتا ہوں، یہ بڑا قانونی جو معاملہ ہے، اب قانون کی یہ کورٹ میں چلا گیا ہے، تو انشاءاللہ دیکھتے ہیں۔ آپ نے جو نئے آنے والے لوگ ہیں وہ چینل کو لازمی طور پر سبسکرائب کر لیں۔
اور لائک شیئر بھی کریں. اللہ حافظ.